بسم اللہ الرحمن الرحیم احمدک اللہم یا مجیب کل سائل والصلاة والسلام علی من هو افضل الوسائل وعلی آلہ واصحابہ ذوی الفضائل اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى آمنت باللہ صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم الامین وقال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبہ مخبرا و آمرا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا نور اللہ مولا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم منزہ عن شریک فی محاسنہ فجوہر الحسن فیہ غیر منقاسم ربی صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ ہیں صف آرا سب حور و ملک اور غلماں خلد سجاتے ہیں صف آرا سب حور و ملک اور غلماں خلد سجاتے ہیں ایک دھوم ہے عرش اعظم پر مہمان خدا کے آتے ہیں ایک دھوم ہے عرش اعظم پر مہمان خدا کے آتے ہیں ہے آج فلک روشن روشن ہیں تارے بھی جگمگ جگمگ ہے آج فلک روشن روشن اور تارے بھی جگمگ جگمگ محبوب خدا کے آتے ہیں محبوب خدا کے آتے ہیں قربان میں شان و عظمت پر سوئے ہیں چین سے بستر پر قربان میں شان و عظمت پر سوئے ہیں چین سے بستر پر جبریل امی حاضر ہو کر معراج کا مجدہ سناتے ہیں جبریل امی حاضر ہو کر معراج کا مجدہ سناتے ہیں جبریل امی براق لیے جنت سے زمین پر آ پہنچے جبریل امی براق لیے جنت سے زمین پر آ پہنچے بارات فرشتوں کی آئی معراج کو دولہا جاتے ہیں معراج کو دولہا جاتے ہیں ہے خلد کا جوڑا زیب بدن رحمت کا سجا صحرا سر پر ہے خلد کا جوڑا زیب بدن رحمت کا سجا صحرا سر پر کیا خوب سہانا ہے منظر معراج کو دولہا جاتے ہیں دیوان و تصور میں دیکھو اسرا کے دولہا کا جلوہ دیوان و تصور میں دیکھو اسرا کے دولہا کا جلوہ جھرمٹ میں ملائک لے کر انہیں معراج کا دولہا بناتے ہیں وہ کیسا حسین منظر ہوگا جب دولہا بنا سرور ہوگا وہ کیسا حسین منظر ہوگا جب دولہا بنا سرور ہوگا عشاق تصور کر کر کے بس روتے ہی رہ جاتے ہیں۔
जिबरील ठहर कर सिदरा पर, बोले जो बढ़ूं मैं एक कदम। जिबरील ठहर कर सिदरा पर, बोले कि बढ़ूं मैं एक कदम। जल जाएंगे सारे बालों पर, बस अब तो यहीं रुक जाते हैं। मेराज की शब तो याद रखा, फिर हशर में कैसे भूलेंगे। मेराज की शब तो याद रखा, फिर हशर में कैसे भूलेंगे। अत्तार इसी उम्मीद पे हम दिन अपने गुजारे जाते हैं। मेराज की शब तो याद रखा, फिर हशर में कैसे भूलेंगे। अत्तार इसी उम्मीद पे हम दिन अपने गुजारे जाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला जल्ला जलालुहु व अम्मा नवालुहु व तम्मा बुरहानुहु व आज़म शानुहु की हम्द सना हुजूर सरवर कायनात, मफ़ख़र मौजूदात, ज़ीनत बज़्म कायनात, दस्तगीर जहां, गम गुसारे ज़मां, अहमद मुज्तबा जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार गौहरबार में हदिया दुरूद सलाम का नजराना अर्ज करने के बाद रब्बे ज़ुल जलाल के फजल और तौफीक से हम सबको नमाज जुमा में शिरकत की सआदत हासिल हो रही है। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब की हाजिरी को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। आज की गुफ्तगू का मौजू मेराजुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। यकीनन आप अहबाब जानते हैं ये रजबुल मुरज्जब का महीना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज का महीना है और इसी मुबारक महीने के अंदर रब्बे ज़ुल जलाल ने हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अर्श पे बुला के अपना दीदार अता फरमाया है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार मोजज़ात अता फरमाए, बहुत सारे कमालात अता फरमाए। आला हजरत इमाम अहमद रजा खां फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि तेरे तो वस्फ ऐबे तनाही से हैं बरी, तेरे तो वस्फ ऐबे तनाही से हैं बरी। हैरान हूं मेरे शाह मैं क्या क्या कहूं तुझे। आला हजरत फरमाते हैं कि किसी के कमालात इतने होते हैं कि जब बंदा उसको गिनना शुरू करे कहीं ना कहीं जाके वो खत्म हो जाते हैं। तो आला हजरत फरमाते हैं ये खत्म हो जाना भी एक ऐब है, लेकिन फरमाया कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रब्बे ज़ुल जलाल ने इतने कमालात अता फरमाए हैं, फरमाया अगर उनको शुमार करना शुरू करो तो वो खत्म ही नहीं होते। फरमाया तेरे तो वस्फ ऐबे तनाही से हैं बरी, कि जो तनाही मुंतहा का एक वसफ होता है वो भी खत्म हो जाता है, महबूब आपकी शान खत्म नहीं होती। अल्लाह तबारक व तआला ने इतने मोजज़ात, इतने कमालात, इतने औसाफ हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाए हैं। उन्हीं मोजज़ात में से एक मोजज़ा सरकार को अल्लाह ने मेराज का मोजज़ा अता फरमाया है। वो मेराज का मोजज़ा बाकी नबियों को भी अल्लाह तबारक व तआला ने मेराज अता फरमाई, उनका तज़किरा भी कुरान के अंदर मौजूद। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी रब ने मेराज कराई, वो तज़किरा भी कुरान के अंदर मौजूद। लेकिन बाकी अंबिया को जो रब ने मेराज कराई उनका अंदाज अपना है, लेकिन जो सरकार को रब ने मेराज कराई उसका अंदाज अपना है। हर जिस नबी को भी मेराज हुई, किसी को भी रब ने अर्श पे बुला के अपना दीदार अता नहीं किया, लेकिन हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रब ने अर्श पे बुला के अपना दीदार अता फरमाया है। वो दीदार जो बगैर पर्दे के, बगैर हिजाबात के खालिक कायनात जल्ला जलालहू ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अर्श पे बुला के अपना दीदार अता फरमाया है। जब हम कुरान पढ़ते हैं, कुरान मजीद बुरहान रशीद के अंदर अल्लाह तबारक व तआला 15वें पारे के अंदर इरशाद फरमाता है
सुबहानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सा। अल्लाह फरमाता है पाक है वो जात जिसने अपने बंदे खास को सैर कराई, कहां से लेकर, फरमाया मस्जिद हराम से लेकर मस्जिद अक्सा तक। ये सारा सफर कुरान ने बयान किया। फिर उससे आगे का सफर वो अहादीस के अंदर आया और हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रब्बे ज़ुल जलाल ने जो अपना दीदार अता फरमाया था वो तज़किरा भी कुरान के अंदर मौजूद है। और यहाँ पर हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो खालिक के कायनात जल्ल जलालहू ने मकाम अता फरमाया, अगर उसको समझना है तो पहले देखो कि जो बाकी नबियों को मेराज हुई उनका अंदाज क्या था, फिर हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज का अंदाज क्या था। कुरान मजीद बुरहान रशीद में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मेराज का तज़किरा मौजूद है। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है वकज़ालिका नुरी इब्राहीमा मलकूतुस समावाति वल अर्द। अल्लाह फरमाता है इसी तरह हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मलकूत और समावात की सैर कराई। ये हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिराज है। और इसका अंदाज क्या था, मुफस्सिरीन ने लिखा है कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मिराज कराना चाही, बुराक आया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बुराक पे सवार हुए। पहले आसमान पर जब पहुंचे, जमीन और आसमान के दरमियान जितने हिजाबात थे सारे हटा दिए गए। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आसमानों पे खड़े होके पूरी जमीन को देख रहे थे, हर चीज को मुशाहिदा कर रहे थे। यहां तक कि फरमाया कि जिस वक्त हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की निगाह पड़ी एक ऐसे बंदे पे जो जमीन पे रहते हुए गुनाह कर रहा था, अल्लाह के नबी से बर्दाश्त ना हुआ कि ये बंदा अल्लाह की नाफरमानी करे, उसी का रिज़्क़ खाए, फिर उसी की नाफरमानी करते हुए गुनाह करे। तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस बंदे के लिए बद्दुआ की और फरमाया या अल्लाह ये बंदा हलाक हो जाए, क्यों तेरे रिज़्क़ खा के, तेरी जमीन पे रह के, तेरी धरती पे रहते हुए ये गुनाह करता है। वो बंदा फौरन हलाक हुआ। फिर आपने देखा एक दूसरे बंदे को, वो गुनाह कर रहा था, आपने उसके लिए बद्दुआ की। फिर जब तीसरे बंदे के लिए आपने बद्दुआ की तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया ऐ मेरे इब्राहीम, मैं अपने बंदों से तीन तरह का सलूक करता हूं। अगर आपके कहने पे सबको हलाक करता जाऊं, ऐ मेरे इब्राहीम तुमको जो सैर करानी थी वो करा ली है, अब आप वापस तशरीफ ले जाएं। और फरमाया कि जहां तक मेरे बंदू का मामला है, जो बंदा गुनाह करता है तो मैं उससे तीन तरह का सलूक करता हूं। एक तो ये है कि वो उस गुनाह से तौबा कर ले तो मैं उसके गुनाह को बख्श दूंगा। ऐसा नहीं कि जो भी गुनाह करे मैं उसको हलाक कर दूं। फरमाया मेरा जो अपने बंदू के साथ मामला है तीन तरह का है, या तो वो तौबा करेंगे तो मैं उनको बख्श दूंगा, या फिर ये है कि जो गुनाह करने वाला है उसकी ऐसी नेक औलाद पैदा होगी, वो उसके लिए बख्शिश की दुआ करेंगे, मैं उसकी बख्शिश कबूल फरमा लूंगा, उसकी बख्शिश कर दूंगा। और तीसरे नंबर पे फरमाया कयामत वाले दिन जब वो बंदा आएगा गुनाहगार होगा, फरमाया मैं चाहूं तो उसको अजाब दूं, चाहूं तो बख्श दूं, मैं रहमत फरमाने वाला हूं और अपने बंदू पे शफकत फरमाने वाला हूं। तो यानी इस तरह का भी मामला अल्लाह तबारक व तआला ने जो बयान किया, ये भी तफसीर की किताबों के अंदर मौजूद है। फिर अगर मेराज देखो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की, वो भी कुरान मजीद बुरहान रशीद के अंदर मौजूद है। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है वलम्मा जाअ मूसा लिमीकातिना व कल्लमहू, जिस वक्त हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को तूर पे गए, अब ये मेराज हो रही है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की। अंदाज क्या है, क्या हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मेराज जब कराई गई अंदाज क्या था? मिराज कराने से पहले जब रब्बे ज़ुल जलाल ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से हम कलाम होना था, पहले 40 दिन तक रोजे रखवाए। फिर जब 40 रोजे रख लिए, उसके बाद नया लिबास पहन के
حضرت موسیٰ علیہ السلام چلے ہیں کوہ طور پہ، رب کا دیدار کرنے نہیں جا رہے تھے، رب سے کلام کرنے جا رہے تھے، رب سے گفتگو کرنے جا رہے تھے۔ جب وہاں پہ پہنچے تو تفسیر کی کتابوں میں لکھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو کوہ طور پہ مخلوقات بستی تھی، چونٹیاں تھیں، جانور تھے، چرند تھے، پرند تھے، سب کو وہاں سے 21 میل دور کر دیا گیا۔ پھر اس کوہ طور کو ایک بادل نے آ کے ڈھانپ لیا۔ اب اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام رب سے ہم کلام ہونے لگے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کلام فرمایا تو لکھا ہے کہ اللہ کے کلام میں لذت اتنی تھی کہ وہیں گفتگو کرتے کرتے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل میں یہ تمنا پیدا ہوئی کہ جس رب کے کلام میں اتنی لذت ہے اس رب کے دیدار میں کتنی لذت ہوگی۔ یا اللہ مجھے اپنا دیدار کرا دے، یا اللہ مجھے اپنا دیدار کرا دے۔ یہ بھی قرآن مجید برہان رشید میں اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا ہے۔ جس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ تمنا ظاہر کی، اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا لن ترانی، اے موسیٰ تم مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتے، اور تم میرے کلیم ہو، میں تمہیں ناراض بھی نہیں کرتا۔ پھر کیا کرتا ہوں؟ رب ذوالجلال نے فرمایا وَلَكِنِ انظُرْ إِلَى الْجَبَلِ فَإِنِ اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ فَسَوْفَ تَرَانِي۔ رب ذوالجلال نے فرمایا کہ اے موسیٰ میں ڈائریکٹ تجھ کو اپنا جلوہ نہیں دکھاتا، میں اپنے جلوے کے نور کی تجلی کوہ طور پہ ڈالوں گا، اگر تو وہ پہاڑ میرے نور کی تجلی کو برداشت کر گیا اے موسیٰ پھر تجھ کو بھی اپنا دیدار عطا فرما دوں گا۔ پہلے تجربہ تو کرو، پہلے نور کی تجلی کو دیکھو تو صحیح، تم جس چیز کی تمنا کر رہے ہو اے میرے کلیم وہ تو بڑے دور کی بات ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے جس وقت اپنے نور کی ایک تجلی کوہ طور پہ ڈالی تو اللہ کا قرآن کہتا ہے جب وہ نور کی تجلی فلما تجلی ربہ للجبل جعلہ دکا وخر موسیٰ صائقا، اللہ فرماتا ہے جب وہ نور کی تجلی کوہ طور پہ پڑی، کوہ طور ریزہ ریزہ ہو گیا اور اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی ہوش ہو گئے۔ حالانکہ وہ نور کی تجلی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ڈائریکٹ نہیں دیکھی تھی، وہ تجلی پڑی پہاڑ پہ، پہاڑ برداشت نہ کر سکا، ریزہ ریزہ ہوا۔ اللہ کے نبی نے وہی چمک دیکھی تو آپ بھی ہوش ہو گئے۔ تو دیکھنا ہے، ایک شاعر کہتا ہے کہ اگر تم دیکھو کہ کلیم اور حبیب میں فرق کیا ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ فرق کلیم و محبوب دیکھے کوئی، قصہ طور و معراج سمجھے کوئی بے ہوش جلووں میں گم ہے کوئی، آنکھ والوں کی ہمت پہ لاکھوں سلام۔ وہ فرماتے ہیں کہ اگر تم نے دیکھنا ہے کلیم کا مقام کیا ہے اور حبیب کا مقام کیا ہے، کہا پھر کلیم تو وہاں نور کی ایک تجلی بھی برداشت نہ کر سکے، ادھر اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ نے نور کی ایک تجلی تو کیا رب کی کروڑوں تجلیوں کو دیکھا، رب کا دیدار بھی کیا، پھر بھی سرکار مسکراتے رہے۔ یہ فرق ہے۔ اور پھر کیا ہوا جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہ نور کی تجلی دیکھی تو لکھا ہے تفاسیر کی کتابوں کے اندر کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس کے بعد آپ کے چہرے کا نور اتنا بڑھ گیا تھا، آپ اکثر اپنے چہرے پہ پردہ ڈالے رکھتے تھے کہ لوگوں کو دیکھنے کی طاقت نہیں ہوتی تھی آپ کے نور کی تجلی کو۔ وہ نور ڈائریکٹ نہیں پڑا تھا، وہ نور پڑا تھا کوہ طور پہ، اس کی چمک پڑی تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے چہرے پہ۔ اگر وہ نور کی تجلی پڑے کوہ طور پہ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے چہرے پہ تو پھر لوگ برداشت نہ کر سکے۔ ارے جس محمد مصطفیٰ نے سرکار علیہ السلام نے معراج پہ جا کے عرش پہ رب کا دیدار کیا ہو، ان کے چہرے کے نور کا عالم کیا ہوگا۔ یہ سرکار علیہ السلام کے چہرے انور پہ حجابات تھے، اور وہ حجابات ایسے تھے کہ جن کے اندر سرکار علیہ السلام کے چہرے کا نور چھپا ہوا تھا۔ اور پھر کیا ہوا، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے
جب وہ تجلی دیکھی تو یہ ہوا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نگاہ اتنی تیز ہوئی کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں پھر اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام 30 میل دور سے پہاڑ پہ چلنے والی چونٹی کو کالی رات کے اندر فرمائے یوں دیکھ لیا کرتے تھے جیسے وہ اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہو. یعنی اتنی دور سے پہاڑ پہ چلنے والی چونٹی کو بھی دیکھ لیا کرتے تھے. ارے اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی آنکھوں کے اندر رب کے نور کی ایک تجلی پڑے تو وہ 30 میل دور سے رات کے وقت پہاڑ پہ چلنے والی چونٹی کو بھی دیکھ لیتے ہیں. تو جس نگاہ مصطفیٰ نے رب کا دیدار کیا ہوگا رب نے ان نگاہوں کو کتنا علم عطا فرمایا ہوگا. یہ شان ہے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ اللہ تبارک و تعالی نے وہ مقام عطا فرمایا ہے. اور یہ معراج کا معجزہ ایسا عظیم معجزہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے سرکار علیہ السلام کو عرش پہ بلا کے اپنا دیدار عطا فرمایا ہے. اور یہ واقعہ تو انشاءاللہ ہم تفصیل کے ساتھ بیان کریں گے کہ سرکار علیہ السلام کس انداز میں گھر سے چلے اور پھر آپ کو معراج کرائی گئی. داتا صاحب رحمت اللہ علیہ نے ایک بڑا پیارا واقعہ لکھا ہے کشف المحجوب کے اندر. آپ فرماتے ہیں کہ سرکار علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے یہ مقام عطا فرمایا ہے کہ وہاں عرش پہ تو دیدار عطا فرمایا ہی تھا, فرمایا ہر نماز کے اندر ہی رب ذوالجلال محبوب کو اپنا دیدار عطا فرماتا تھا. ہر نماز کے اندر. یعنی سرکار معراج سے واپس آئے تو پھر جب بھی سرکار نماز پڑھتے تھے اللہ تبارک و تعالی محبوب کو اپنا دیدار عطا فرما دیتا تھا. ساتھ ایک مثال بھی آپ نے دلیل کے طور پہ دی ہے. آپ فرماتے ہیں اس کی دلیل یہ ہے کہ جس وقت ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کسی سفر پہ ہوتے تھے جب تھکاوٹ کے آثار محسوس کرتے تو حضرت بلال سے سرکار فرماتے تھے ارحنی یا بلال, اے بلال آذان پڑھو تھوڑا تھکاوٹ دور کر لے. تو داتا صاحب فرماتے ہیں کہ انسان کی فطرت یہ ہے تھکا ہوا ہو کوئی اور کام کرے تھکاوٹ مزید بڑھ جاتی ہے, لیکن فرمایا سرکار کا معاملہ ایسا نہیں تھا. سرکار کو اگر تھکاوٹ ہوتی تو فرمایا کہ نماز پڑھتے تو تھکاوٹ دور ہو جاتی. داتا صاحب فرماتے ہیں وجہ یہ ہے جو ہی سرکار نماز پڑھنے لگتے رب ذوالجلال اپنا دیدار عطا فرماتا, ساری تھکاوٹ دور ہو جاتی تھی. رب کے دیدار کے اندر اتنی لذت تھی کہ ساری تھکاوٹ دور ہو جاتی. یعنی یہ مقام ہے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ عرش پہ تو دیدار عطا کیا ہی تھا لیکن زمین پر بھی رب ذوالجلال ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر نماز کے اندر دیدار عطا فرماتا تھا. تو دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی